ਕਿਹੜੀ ਸ਼ਾਇਰੀ ਮਨਾਉਂਦੇ ਆ ਇਹ ਗੱਲ ਵੇ ਕਿ ਪਤਾ ਕਰ ਅੱਛਾ ਅੱਛਾ ਬਈ ਜਾ ਆਪਾਂ ਅਸਲਾਮ ਅਲੈਕਮ ਕੀ ਹਾਲ ਫਰੈਂਡ ਠੀਕ ਠਾਕ ਕਿਵੇਂ ਤਬੀਅਤ ਸਿਹਤ ਠੀਕ ਹੈ ਮੈਂ ਤੁਹਾਡੇ ਬਿਰਾਸ ਰੇਖ ਸੇਖ ਅੱਜ ਆਏ ਤੇ ਮਨੋਤੀ ਦੇਵਾਂ ਤੇ ਇਹ ਮਨੋਤੀ ਤੋਂ ਆਪ ਦਿਖਾਉਂਦੇ ਪਿਆ ਸਾਡੇ ਨਾਲ ਠੀਕ ਹੈ ਇਹ ਮੇਰੀ ਬੇਟੀ ਵੀ ਐਜ਼ ਅ ਸਦੀਕ ਇਹ ਪਿੱਛੋਂ ਸਾਡੇ ਮਸਜਿਦ ਦੇ ਜਾਣ ਪਛਾਣੀ ਮੋਜ਼ਾ ਪਾਈ ਵਗਣਾ ਪਾਈ ਵਾਲੀ ਮਸਜਿਦ ਠੀਕ ਹੈ ਇਹ ਮਨੋਤੀ ਦੇਵਾਂ ਆਇਆ ਤੇ ਇਹ ਇੱਥਾਂ ਦੇਖੋ ਇਹ ਮੋਟਰਸਾਈਕਲ ਦਾ ਰਸ਼ ਚੈੱਕ ਕਰੋ ਇਹ ਮੇਰਾ ਮੋਟਰਸਾਈਕਲ ਖੜਾ ਹੋਇਆ ਬਾਦਸ਼ਾਹ ਮੋਟਰਸਾਈਕਲ ਦੇ ਅੰਦਰ ਜੁਲਦੇ ਪੈਣ ਤੋਂ ਮਨੋਤੀ ਦਾ ਇੰਤਜ਼ਾਮ ਲਿਖੇ ਨੇ ਤੇ ਮਨੋਤੀ ਇੱਥਾਂ ਲਿਆਉਣਾ ਆ ਕੀ ਹਾਲ ਹੈ ਸਰ ਇਹ ਸਾਡੀ ਪਈ ਵਾਲੀ ਮਸਜਿਦ ਹੈ ਮਾਸ਼ਾ ਅੱਲਾਹ ਬਹੁਤ ਪਿਆਰੀ ਮਸਜਿਦ ਹੈ ਖੈਰ ਇਹ ਤਾਂ ਮਨੋਤੀ ਆਮਾ ਕੀ ਹਾਲ ਹੈ ماشاء اللہ سے دیکھو کھانے کا انتظام بالکل وسیع عام ہے کھانا عمران سیٹ اور کیا حال ہے عمران سیٹ نہیں ہوتے دعوت ہے دعوت ماشاء اللہ یہ دیکھو صحیح وی آئی پی انتظام ہے کیا لوگ دکھے سنا عوام اللہ بندہ مشہوریاں تین کیوں دعوت ਕਮਰਾਨ ਸਾਹਿਬ ਕਿਆ ਹਾਲ ਸਹੀ ਠੀਕ ਹੈ ਸ਼ੁਕਰ ਅੱਲਾਹ ਖੁਸ਼ ਰੱਖੇ کاشم بھائی ایسے روٹی دیوا دے بھائی چاؤ بھائی چاؤ چل جی دیواؤ روٹی دیواؤ چل بھائی چاون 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 دیواؤ دیواؤ لنگر وسیع سب ہاں تو رکھ تھا میں تو پلیٹ رکھا
طبيعه صحیح گانے ماشاءاللہ سن مار صدر صاحب انہاں نے دعوت دیتی ہے مار صاحب انہاں نے بھائیوں نے دعوت کیتی ہے دعوت قبول کرے رکھ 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 اے میرا پتر احمد صدیق ہے ادھر دیکھو احمد دعوت دینا پیا دیواس ہے پوری دیواس پوری دعوت تقسیم کرانا پیا سا کھاؤ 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 نال خیر دے ادھر دو بھائی ادھر دو ارشد ادھر دو چاہے ہوں نہ اٹھے تو تو اٹھے نہ چل بھائی دو بھائی دے دو چاہے کدے گیا آو احمد سارے گھنٹے تھی آو ٹھیک ہے نا چلو چلو ہاں رل کھو رل ایڈے ٹھیک ہے پوری اچھا ٹھیک ہے ملیر جی ٹھیک ہے تو چاہیے بات ہے بچ گئی سر ظفر سر ظفر اور اس ٹائم مصروف ہیں وہ اپنا بندہ بات کر رہا ہے بینک کے لنگا تھا بس یہ ہے اچھا لو جی ویسے دیکھ تو کام کر رہا ہے ہاں اے ثواب ہے جیسا ہی سا گن پے اسے دین پے اگا چاہ دے آو بھائی ارشد بھائی آو اے چاہیے آو بھائی دیواؤ دیواؤ ایک پلیٹ کہیں گے نہیں ٹھیک ہے کہوں چلو ہے گنو ہے گنو ملین صحیح دعوت تو بہت وسیع انتظام ہی میں دعوت کرانے پہ چار دیکھائیں میں چار دیکھائیں میں بلا دیا چکن بلا ایک دے گی وزر دے دی ماشاءاللہ بہت وسیع انتظام ہے اصل یہ منائے ہوتے منوتی ہے دربار پیانی مسجد حاصل بابا ٹھیک ہے میرا ملیر کزن ہے مار محمد صفدر مار محمد ارشد انہوں نے دعوت دیتی ہے وسیع انتظام ہے زبردست ماحول ہے سر نہ روا ہے انشاءاللہ ویڈیو سکپ نہیں کرنی ویڈیو پوری دیکھنی ہے ٹھیک ہے تو دعوت نہیں کہنے دعوت انتظام نہیں کہنے عوام نہیں کہنے ماشاءاللہ بہت اچھا انتظام کتنا ہے اللہ تعالیٰ انہوں نے دعوت قبول فرماوے بہت انتظام لنگر بس لنگر وسیع ہے دعوت تقسیم کرانا پہ دعوت شرکت کر گنو چلو بھائی اصا گانے پر رش زیادہ چلو کھا گنو شرکت کر گیا لنگر تو پو لیکن افراتفری مچن لنگر سارا ختم تھی گئے رش پیا کھڑے لنگر تو انتظام روٹی نہیں بچی روڈ پوری دے گئے کامران بھائی بھی پریشان کرن کامران صاحب بھائی جان کدھر نہیں دیٹھے لور تک نہیں دیٹھے اے یہ روڈ یہ ہیں موقع تے بچی وے بس اے ہن گزارا انتظام نہیں تے دین پے اے انتظام میں جڑے ڈیویں دے کھڑے نوٹی ماشاءاللہ اچھا اچھا ماشاءاللہ چلو اللہ بھوکا کھائے انہاں مارے لنگر وسیع لالے ہر کہیں کو مل سی ٹینشن نہیں افرا تفری تھی کھڑی جہرا مل ونے سبر کر دکھاؤ ابو کہانی بھائی اے روندا کیوں بتا کہانی موگ موگ گئے دیکھا راش نہیں پیا کھڑا میٹھے گئے کیا ہے کہندا اچھا کوئی نہ مندے نکڑے دے اللہ دے بندے لالا کیا حال ہے ٹھیک ہے ڈراما ڈٹھا ملتان جی دربار سے بہت چاول کھانا بیٹھے وہ بندہ
ابو جی کو صرف زرتا ملے کامران ہون بس کر سارے سن شبتارا سنا پوری ٹھیک ہے روٹی چلو چلو اللہ دعوت قبول کرے تو نہیں وقتی کام سنبھالوں اے بھائی کاشف صاحب ہیں دیگا پکاون والے بڑی اچھی ہے وی آئی پی لذت پکانن پڑن تے بالکل فریش تھی تے ہونا نہیں دے گنو کے سیری نہ تے کپ والی میں اڈے کھڑے ماشاءاللہ سونے لگدا کھڑا کیوٹ کیوٹ ایک بچ گیا ہے اے اب دے رشتہ داراں کی تے دوست احباب کی تے جڑے بندے کھڑے انہاں نوں کہندے براس ہے اے دے گنو ماشاءاللہ جميل نا